شروع کرتا ہوں اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان اور نہایت رحم کرنے والا ہے۔ صبح و شام کی دعاؤں کا بہترین مجموعہ، تمام گناہوں کا کفارہ اگرچہ سمندر کے جاگ کے برابر ہو۔ استغفر اللہ الذی لا الہ الا ہوا الحی القیوم واتوب الیہ، 3 مرتبہ، 4 بیماریوں سے موت تک حفاظت، جزام جنون اندھا ہونا فالج۔ سبحان اللہ العظیم و بحمدہ لا حول ولا قوۃ الا باللہ، 3 مرتبہ، جہنم سے حفاظت، اللہم اجرنی من النار، 7 مرتبہ، شیطان اور ہر مکروہ چیز سے حفاظت۔ لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ، لہ الملک و لہ الحمد، یحیی و یمیت و ہوا علی کل شیء قدیر، 10 مرتبہ، ناگہانی آفتوں سے حفاظت، بسم اللہ لا یضر مع اسمہ شیء فی الارض ولا فی السماء وهو السمیع العلیم، 3 مرتبہ، ہر موذی چیز سے حفاظت، اعوذ بکلمات اللہ تامات من شر ما خلق، 3 مرتبہ، روز قیامت اللہ تعالی کا بندے کو راضی کرنا، رضیت باللہ ربا وبالاسلام دینا وبمحمد رسولا نبیا، 3 مرتبہ، دنیا اور آخرت کے مسائل کے حل کے لیے اللہ کا کافی ہونا، حسبی اللہ لا الہ الا ہوا علیہ توکلت وہو رب العرش العظیم، 7 مرتبہ۔ دوستو، اللہ تعالی ہمیں توفیق دے کہ ان اذکار کو روزانہ کریں۔